नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट जाहिद नज़ीर एडवोकेट। आज के प्रोग्राम कानून क्या कहता है मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज जो हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो है क्रिश्चियन मैरिज और क्रिश्चियन तलाक। इस टॉपिक के ऊपर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बारे में हमारे बहुत सारे शक व शुबात भी हैं। हम उन तमाम चीज़ों के बारे में आज डिस्कस करेंगे और इस टॉपिक पर डिस्कस करने के लिए हमारे साथ आज मेहमान हैं साकिब गार्डनर एडवोकेट साहब। जी साकिब साहब, आपको मैं अपने प्रोग्राम कानून क्या कहता है मैं खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू सर। सर, आज जो टॉपिक के ऊपर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है क्रिश्चियन शादी और तलाक। सर, बहुत सारी ऐसी वजूहात हैं जिसमें हमें क्रिश्चियन तलाक या क्रिश्चियन शादी के ऊपर जो है कुछ शक व शुबात हैं, जिसके बारे में हम मजीद जो अपने नाजरीन के साथ जो है वो गुफ्तगू उनको बताएंगे कि किस तरीके से क्रिश्चियन तलाक के क्रिश्चियन शादी के जो कि लवाजमात हैं वो क्या होने चाहिए। सर, इसके अंदर बेसिकली जो सबसे पहले है एज, लड़के की एज इसमें 18 साल होनी चाहिए, लड़की की एज अप्रॉक्सीमेटली 16 साल तक मिनिमम होनी चाहिए। इसके अलावा ऑफर एंड एक्सेप्टेंस के प्रपोजल जाए और एक्सेप्टेंस हो, और जहाँ पे एक वैलिड जो निकाह पढ़ाने की अथॉरिटी रखता हो, चाहे चर्च का ऑफिशियल हो या लाइसेंस्ड पादरी साहब हो, वो पढ़ाने की मिजाज जो हैं वो हों। और इसके अंदर बेसिकली ये अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियन लॉ वन ऑफ द पार्टीज टू द मैरिज हैज टू बी क्रिश्चियन, यानी कि दोनों पार्टीज में से कम एक क्रिश्चियन निकाह अगर पढ़ाना है, जो पाकिस्तान में इस वक्त क्रिश्चियन लॉ में लिखा हुआ है, किसी एक को क्रिश्चियन होना लाजमी है। सर, आपने जो निकाह के बारे में बात की कि किसी पास्टर के पास है, तो उसमें दो चीज़ें सामने आती हैं कि एक के पास जो है वो गवर्नमेंट रजिस्टर होता है और दूसरे जो है ना वो जो कि रजिस्टर्ड शुदा होते हैं किसी जो कि उनके चर्चेज वगैरह रजिस्टर्ड होते हैं, वो निकाह पढ़ाते हैं। तो दोनों के अंदर जो है वो क्या डिफरेंस है निकाह के बारे में? जो चर्च मैरिज है उसके लिए जिस तरह इंग्लिश में कहते हैं पब्लिकेशन ऑफ बैंड्स और उर्दू में पुकारें डलवाना, ये 3 पुकारें डलवाई जाती हैं। ये चर्च मैरिज के लिए है, और चर्च मैरिज की जो एक अपनी एक खूबसूरती है वो एक है। दूसरा, ये जो रजिस्टर्ड पादरी साहिबान हैं, लाइसेंस पादरी साहिबान हैं, वो निकाह पढ़ा देते हैं प्राइवेट प्लेस के अंदर। प्राइवेट प्लेस कोई भी कहीं पे भी हो सकती है, घर में अरेंजमेंट, पार्क में अरेंजमेंट और इस तरह का। उसके अंदर पुकारों की जरूरत नहीं होती, क्योंकि पुकारों वाले के अंदर दोनों पार्टीज ने अपने अपने पैरिशेस के अंदर जाके पुकारें डलवा के अपने अपने चर्चेस के अंदर, और फिर वो लड़की के चर्च में जाके फिर उसको वो सर्टिफिकेट लड़का देता है और फिर वो आगे प्रोसीड करता है। यही एक उसका इशू है। और दूसरा इशू ये है कि जो पास्टर साहिबान हैं, ज़्यादातर ये तब चर्च मैरिज कब नहीं हो सकती, जब पार्टीज में से कोई एक पार्टी पहले से शादीशुदा रह चुकी हो, मुराद के वो डिवोर्स हो गई हुई है, विडो है या विडुअर है, तो इन सूरत हाल के अंदर फिर चर्च मैरिज नहीं हो। विडुअर अगर डिवोर्स हो गई हुई है तब चर्च मैरिज नहीं हो सकती। हाँ, अगर फौत हो गया है ईदर ऑफ द स्पाउस, खावन या बीवी, तब चर्च मैरिज वैलिड है, तब हो सकती है। सर, अगर किसी वजह से ख़ानदानी तौर पर जोड़े में जो है वो नहीं बन रही आपस के अंदर, तो जो लोगों का कंसेप्ट है क्रिश्चियन तलाक के बारे में, तो वो क्रिश्चियन में तलाक नहीं होती, तो क्या वाकई ही क्रिश्चियन में तलाक हो सकती है या नहीं हो सकती? अगर हो सकती है तो तलाक की कौन सी ऐसी ग्राउंड्स हैं जिन पर जो है वो तलाक पॉसिबल है? देखें सर, ये बाइबल के अंदर हज़रत मूसा ने जो फरमाया था कि जिसने अपनी बीवी को छोड़ना है वो उसको लिख के दे, और फिर हमारे खुदावंद यीशु मसीह की जो शरीयत है वो आई, उसी को लेके यहाँ पे अब हालात बदलते गए
تو قانون سازی بھی ہوئی. اب ہمارا ایک ڈیورس ایکٹ, اس کو کہتے ہیں دی ڈیورس ایکٹ 1868, انگریز کے دور کا بنا ہوا ہے. اس کے اندر ڈیورس کی دو قسمیں ہیں. ایک جس کے اندر پارٹیز کی آپس میں ذہنی ہمانگی نہیں رہتی, اور وہ ذہنی ہمانگی ان کے ذہن آپس میں نہیں مل رہے اور اب وہ نہیں رہتے. یہ بڑا سمپل سا طریقہ ہے. کوئی بھی پارٹی اس گراؤنڈ پہ, دوسری گراؤنڈ اگر دونوں پارٹیز میں سے کوئی بدکاری میں انوالو ہو جائے, کروئلٹی, مار پیٹ, لیکن وہ جو گراؤنڈ ہے مار پیٹ اور وہ اڈلٹری وہ ساتھ ساتھ چلتی ہیں, اور آبویسلی ہم ذہنی امانگی نہیں رہتی, اس کے اندر بھی مار پیٹ وغیرہ اور وہ چھوڑ کے چلے جانا, اس طرح کی چیزیں زیادہ. لیکن زیادہ تر آج کل ذہنی امانگی نہ ہونے پہ, یہ ابھی 2018 میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے سیکشن 7 جو جنرل ضیاء کے دور میں ڈیلیٹ کر دیا گیا ہوا تھا, اس کو ریسٹور کر دیا, جس کی وجہ سے جو کرسچنز کے اندر بدکاری کی گراؤنڈ تھی اور جس کی وجہ سے طلاق کافی مشکل ہو جاتی تھی, اس کو نگیٹ کیا گیا ہے. اب ذہنی امانگی کے گراؤنڈ کے اوپر یہ طلاق لی جا سکتی ہے. سر یہ بالکل ذہنی امانگی کے وہ ریسنٹلی جو ججمنٹ آئی ہے منصور علی شاہ صاحب کے, اس کے اوپر جو ہے نا وہ سیکشن 7 کو ریسٹور کیا گیا اور اس کے اوپر جو ہو سکی. لیکن سر طلاق کا جو کہ اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ سٹیمپ پیپر کے اوپر بھی لوگ جو ہے ڈیورس جو ہے وہ دے دیتے ہیں, آیا وہ سٹیمپ پیپر کے اوپر دینا جو ہے وہ ویلڈ ہے کرسچنلٹی میں یا نہیں ہے؟ یہ بڑا اچھا آپ نے سوال کیا, اور اس کے اوپر میری کئی دفعہ میں نے لوگوں کو گائیڈ کیا, لیکن اس کے اوپر وہ دوست حضرات اس وقت جذباتی ہوئے ہوتے ہیں, مانتے نہیں ہیں. دیکھیں, سٹیمپ پیپر پہ طلاق دینا یہ اسلامک وے آف طریقہ کار ہے, جہاں پہ انہوں نے 3 نوٹسز دینے ہوتے ہیں اور وہ جا کے وہ پھر یونین کونسل میں کرتے ہیں, اور یونین کونسل پہ مسالت کراتی ہے, اور پھر وہ افیکٹونیس اور ڈیورس کا سرٹیفکیٹ جاری ہوتا ہے. لیکن کرسچنز کے اندر ایسا نہیں ہے. کرسچنز کے اندر ہمیں یہ جو میں نے گراؤنڈز ابھی آپ کو پہلے بتائیں, جی ان کی بیس کے اوپر لڑکا یا لڑکی دونوں نے عدالت سے رجوع کرنا ہے, عدالت میں دعویٰ دائر کرنا ہے, اپنا جو موقف ہے اس کو ثابت کرنا ہے, اور پھر عدالت کے حکم سے یہ جو شادی ہے ڈیزالو ہوگی یا طلاق ہوگی. سر جی بالکل سر, جب تک کورٹ کے اندر ہم دعویٰ نہیں دائر کریں گے, اور کیا وہ جو ہم گراؤنڈز لیں گے ان کو پروف کرنا بھی لازمی ہوگا؟ سر آبویسلی سر, بالکل اس کو ثابت, وہ جو جرنل پرنسپل ہے ہی ہو الیجز ہیز ٹو پروو, جس نے کہا ہے اس نے ثابت بھی کرنا ہے, تو آپ ثابت کریں گے. اب پھر جب عدالت آپ کے کا جو آپ نے ایویڈنس دی ہے, شہادت دی ہے, اس سے مطمئن ہوگی, پھر اس آپ کو طلاق کی ڈگری جاری ہوگی. سر لیکن سر اگر سٹامپ کے اوپر جو ہے اکثر لوگ جو طلاق کرواتے ہیں تو اس کے نتائج کیا نکلتی ہیں؟ اس سے تو پھر میرج تو پھر انٹیکٹ رہتی ہے اس طرح. تو زاہد صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی, بالکل میرج انٹیکٹ رہتی ہے, اور اس کا افیکٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر سٹامپ پہ آپ نے طلاق ہوئی اور اس کے اوپر آپ نے وہ آگے شادی کر لی, تو لڑکی شادی کرتی ہے تو وہ زناکاری میں چلی جاتی ہے, لڑکا شادی کرتا ہے تو وہ بھی یہی کانسیپٹ بن جائے گا, لیکن اس کے اندر بھی سرٹن سرکمسٹانسز آ جاتے ہیں. لیکن اور اس کے اندر مزے کی بات, جو شادی کرا رہا ہے وہ بھی پھنستا ہے, وہ گواہ بھی پھنستے ہیں. تو یہ سٹامپ والا جو کانسیپٹ ہے نا, یہ بہت ہی جسے کہتے ہیں نا اپنی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے لوگوں نے اپنے پاس سے ایک ایجاد کر لیا نیا کہ جی سٹامپ پہ لکھ لیا ہے بس ٹھیک ہے جی بڑا کچھ ہو گیا. لیکن ایسا کرسچن لاء میں ایسی پاسبلٹی نہیں ہے. جی ناظرین, یہ بڑا ایک کنسپٹ ہمارے درمیان پایا جاتا ہے کہ ہمارے لوگوں کے اندر سٹامپ کے اوپر ہی وہ طلاق کو جو ہے وہ
कंप्लीट समझते हैं कि वो हो चुकी है, लेकिन वो मैरिज जो है, जैसा साकिब साहब ने बताया, मैरिज इंटैक्ट रहती है। वो कभी भी नहीं है कि मैरिज जो है वो डिसॉल्व हुई, बल्कि अगर आप उस मैरिज के ऊपर दूसरा निकाह पढ़ लेते हैं तो वो एक मैरिज के ऊपर दूसरी मैरिज आपकी जो है वो पढ़ी जा रही है। तो लिहाजा इस चीजों को जरूर मद्देनजर रखना चाहिए कि ताकि आइंदा के लिए हम इन चीजों को से बच सकें कि स्टाम्प के ऊपर तलाक नहीं है। उसके लिए कंप्लीट प्रोसीजर मौजूद है जो कि कोर्ट का प्रोसीजर है, और उसमें जैसे साहब ने बताया कि वो चीजें जो हैं हमें दावा जब दायर करते हैं तो अपने कंप्लीट ग्राउंड्स जो हैं वो प्रूव करना लाजमी है। जब तक हम अपनी ग्राउंड्स को प्रूव नहीं करेंगे उतनी देर तक ये पॉसिबल नहीं है कि हम वो कोर्ट से डिग्री ले सकें, और जब तक हमारी डिग्री नहीं आती उतनी देर तक हम नेक्स्ट मैरिज भी नहीं कर सकते। लेकिन साहब अक्सर ये चीज भी देखने में आई है कि जो कि अगर पास्टर साहिबान जो हैं वो डिग्री मांगते ही नहीं हैं, अगर उनको इस चीज का नॉलेज नहीं होता शायद कि वो डिग्री की बात करें, तो वो स्टाम्प पेपर पर ही निकाह को जो है दूसरा निकाह पढ़ देते हैं। तो उनको क्या ऐसी कोई चीजों को डिमांड करना चाहिए पास्टर साहिबान को अपने क्लाइंट से कि आप लाजमी डिग्री लेके आए, या स्टाम्प के ऊपर जो पढ़ जाते हैं पढ़ते हैं निकाह, तो उसके बाद में उनको किस तरह की प्रॉब्लम में जो है ना फेस करनी पड़ सकती है? देखें जी, अगर पास्टर साहिबान को किसी पार्टी ने कहा है कि जी मेरी पहले शादी थी और तलाक हो गई है, तो पास्टर साहिबान को जरूर उससे अदालत की जो डिग्री है उसकी सर्टिफाइड कॉपी तलब करनी चाहिए। जी जी। अगर पास्टर साहिबान वो स्टाम्प की कॉपी लेके और वो निकाह पढ़ा देते हैं, तो जैसे मैंने जाहिर से पहले अभी गुजारिश की कि वो एक जिनाकारी की तरफ बात चली जाती है। लड़की का निकाह, और लड़की कहती है कि जी मैं पहले शादीशुदा थी, तलाक हो गई, और ये उसका स्टाम्प है, और वो उसका निकाह पढ़ते हैं, तो क्रिश्चियन निकाह पे क्रिश्चियन निकाह पढ़ा जा रहा है, ये एक जिनाकारी के एलिमेंट में चला जाएगा। इसी तरह लड़के का भी कॉन्सेप्ट यही है, तो जो पढ़ रहा है वो भी उस जुर्म के अंदर हिस्सेदार बन रहा है। जी जी जी, बिल्कुल ऐसी है। साहब एक और पॉइंट जो है अक्सर देखा गया है कि शादी अगर कोई तलाक हो जाती है, डिग्री अगर होगी तलाक की, लेकिन दूसरी पार्टी को पता नहीं लगा, वो एक्स पार्टी आर्डर हो गया, तो क्या वो उसको चैलेंज किया जा सकता है कोर्ट में? बिल्कुल किया जा सकता है जी। इसके लिए दरखास्त एक दी जाती है अदालत के अंदर, जिस अदालत ने डिग्री जारी की है कि जी ये हकायक को छुपा के बदनीयती से फ्रॉड के साथ डिग्री हासिल की गई है। अगर साइल अपनी बात को साबित कर दे कि ये डिग्री फ्रॉड के साथ हासिल की गई है, तो डिग्री सेटिस्फाइड हो जाती है और फिर मुकदमा दोबारा शुरू हो जाता है। तो बिल्कुल साहब ये ठीक बात है कि डिग्री को वाकई इजीली जो है वो सेटिस्फाइड किया जा सकता है अगर वो उनको पता लगता है, लेकिन क्या सेटिस्फाइड करने के या उसको डिग्री को खत्म करवाने का भी कोई लिमिट होगी? क्या हम कितनी देर तक हम उसको जो है ना वो पेश हो के वो खत्म करवा सकते हैं? उसके बारे में कोई लिमिट के बारे में काइंडली जो है ना वो ये जिस वक्त से आपके नॉलेज में आई है, डेट ऑफ नॉलेज से 3 साल काउंट कर लें। जाहिर साहब ये जिस वक्त से डिग्री इल्म में आती है ना, तब से लेके 3 साल, जिस वक्त आपके पास एक्स पार्टी डिग्री इल्म में आ गई उस वक्त से आपने 3 साल काउंट करने हैं और वहां से वो डिग्री की मियाद शुरू हो जाएगी। उसके अंदर अंदर आपने इसको दरखास्त देनी है ताकि इसको सेटिस्फाइड किया जाए। जी नाजरीन, इसमें साहब ने जैसे बताया कि डिग्री सेटिस्फाइड कराने के लिए हमारे पास चांस है, ये नहीं कि अगर वो डिग्री आ गई है तो हम अब दोबारा जो है उसके ऊपर कंप्लीट होगी, हम नहीं मजीद आगे बात कर सकते, लेकिन उसमें आप सेटिस्फाइड करवा सकते हैं। तो साहब एक चीज देखने में ये कि क्या किसी मसीह शख्स की किसी और मजहब के शख्स से शादी हो सकती है? जाहिद साहब ये बड़ा अच्छा टॉपिक सवाल आपने किया है। क्रिश्चियन मैरिज एक्ट के अंदर लिखा हुआ है कि मसीह निकाह पढ़ाने के लिए दोनों में से एक का मसीह होना लाजमी है। अब पाकिस्तान के अंदर अगर मेजॉरिटी की बात करें तो एक मुस्लिम मर्द अहले किताब खातून
کے ساتھ شادی کر سکتا ہے، لیکن ایک مسیح مرد اگر اسلام کی بات کریں تو ایک مسلم عورت سے شادی نہیں کر سکتا سر۔ جی بالکل، مسیح مرد تو کبھی بھی شادی نہیں کر سکتا کیونکہ یہ پاکستان کے لا کے اندر موجود ہے۔ تو لیکن سر اگر کئی شادی ہو گئی ہے تو اس کے بعد اگر ان کے اندر کوئی ایسے جو جھگڑے کھڑے ہو گئے ہیں جس کی وجہ سے ان کو طلاق کی طرف دوبارہ چلے گئے ہیں وہ، تو کیا ان کی طلاق کا کیا پروسیجر ہوگا؟ وہ کس لا کے تحت جو ہے وہ طلاق جو ہے وہ لے سکتے ہیں دونوں پارٹیز؟ سر دیکھیں، ابھی جو سوال آپ نے کیا تھا کہ مسیح شادی کا، وہ تو میں نے کہا تھا آپ کو کہ اہل کتاب کے ساتھ ایک مسلمان عورت شادی کر سکتا ہے، لیکن مسلمان عورت کے ساتھ ایک مسیح شادی یا کسی اور مسلک کا نہیں کر سکتا۔ جی اس کے اندر بیسک پرنسپل یہی ہے کہ اگر کسی مسیح لڑکی نے، خاتون نے کسی مسلمان کے ساتھ شادی کر لی اور مسیح اور مسلم نکاح پڑھایا گیا، تو سمپل سی بات ہے کہ جس دروازے سے آئے ہیں اسی دروازے سے گزر کے باہر جانا ہے۔ جس طریقے سے نکاح ہوا ہے، جس قانون کے تحت نکاح ہوا ہے، اسلامی نکاح ہوا ہے، تو اسلامی قوانین کے اندر جو طلاق کے حقوق خاتون کو اویلیبل ہیں انہی کے تحت پھر طلاق ہوگی۔ جی جی، یہ سر اچھی ہے کہ اسی قانون کے تحت ہی ہوگی جس سے ان کا نکاح پڑا گیا ہے۔ اگر وہ مسلم سے پڑا گیا ہے نکاح تو وہ مسلم طریقے سے ہی اس کی ڈیورس پاسبل ہے۔ تو سر اگر کوئی مذہب، دونوں پارٹنرز میں سے میاں یا بیوی میں سے کوئی بھی اپنا مذہب تبدیل کر لیتا ہے تو مذہب تبدیل کرنے کے بعد اس کی جو کرسچن میرج ہوئی ہوگی اس پر کیا اثرات جو ہے مرتب ہوں گے؟ سر دیکھیں، یہ ایک، جب ہم جس طرح میں کرسچن ہوں، میں کہتا ہوں میں کرسچن بائی فیتھ، تو میں پروکلیم کر رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ جی مجھ پہ مسیح شریعت اپلائی کرتی ہے۔ میں ایک قانون کو، ایک جو زندگی گزارنے کا طریقہ ہے اس کو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ میرے پہ اپلائی کرتا ہے اور اس مذہب کے پرنسپلز مجھ پہ اپلائی کرتے ہیں۔ اسی طرح اگر ایک آدمی مذہب اپنا چینج کرتا ہے، مثال کے طور پہ مرد نے مذہب چینج کر لیا اور وہ مسلمان ہو گیا، تو اب مسلمان مرد کا اہل کتاب کے ساتھ شادی تو بالکل جائز ہے۔ جی بالکل ٹھیک ہے، یعنی وہ چاہے تو جو بھی اسلامک لا کے جو پرنسپلز ہیں اس کے تحت دوسری شادی بھی کر سکتا ہے، کیپنگ ان ویو کہ وہ جو اس کے پرنسپلز ہیں دوسری شادی کے۔ اسی طرح اگر کرسچن عورت مسلمان ہو جاتی ہے تو وہ کرسچن کے ساتھ اس کا جو نکاح ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور وہ پھر ساتھ نہیں رہ سکتے اور وہ میرج ڈیزالو ہو جاتی ہے۔ جی تھینک یو ویری مچ سر۔ ناظرین، جیسے آپ ساق صاحب نے اس چیز کو بڑی ڈیٹیل سے بیان کیا ہے کہ کرسچن شادی یا طلاق کے بارے میں ہمیں بہت ساری ایسے جو ہے وہ شک و شبات رہے کہ شاید طلاق ہو نہیں سکتی، لیکن اس کے اندر دو چیزیں ہیں کہ طلاق ہو بھی سکتی ہے تو ان کن گراؤنڈز پر ہو سکتی ہے۔ اس چیز کے بارے میں ساق صاحب نے بڑا ڈیٹیل سے ڈسکس کیا ہے۔ ساق صاحب، ایک کویشچن اس کے اندر جو لاسٹ کویشچن میں آپ سے کروں گا کہ اس میں دو چیزیں آتی ہیں، ایک طلاق ہے، ایک علیحدگی ہے، تو علیحدگی اور طلاق میں کیا فرق ہے کرسچنلٹی کے اندر جو ہے؟ یہ کائنڈلی ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے گا اس میں۔ سر یہ عدالتوں کے اندر عموماً جب دعوے، ہم لوگ کئی دفعہ دونوں سائڈوں سے، یعنی کہ سائل اور مدعا علیہ دونوں سائڈوں سے کہیں نہ کہیں سے پیش ہوتے ہیں، تو اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کئی دفعہ جب ہم مدعا علیہ کی طرف پیش ہوئے کہ یہ ڈگری، علیحدگی کی ڈگری جاری کی جائے، ڈگری آف سیپریشن، یہ ایک بہت پرانا کانسیپٹ ہو گیا ہوا ہے۔ اس دور کے اندر جب یہ قانون بنا تھا کہ جب وہ ڈگری آف سیپریشن جاری ہوتی تھی تو اس وقت قانون کے مطابق عورت اپنی جائیداد کو خود ڈیل کر پاتی تھی، ورنہ تب وہ جب شادی ہوتی تھی تو عورت کی جائیداد شادی وہ میرج پول میں چلی جاتی تھی اور پھر ہسبینڈ اس کا جو شوہر تھا وہ ڈیل کرتا تھا۔ لیکن اب یہ کانسیپٹ کوئی کانسیپٹ رہ نہیں گیا، تو بیسیکلی ڈگری جو بھی آپ نے استدعا کرنی وہ طلاق کی ہونی چاہیے، ڈگری فار سیپریشن کا اب کانسیپٹ کوئی نہیں رہ گیا۔ دو لا بھی وہی چل رہا ہے اور بڑے افسوس کے ساتھ کہ اتنے سال، 100 سال سے زیادہ گزرنے کے بعد بھی اس میں ابھی تک ترمیم نہیں آئی
تو یہ ایک المیہ ہے پاکستان کا، لیکن ہمیں اس کو خود دیکھ کے جو صحیح رستہ ہے اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے. جی تھینک یو ویری مچ سر. ناظرین یہ آپ نے دیکھا کہ بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ ہمیں نالج نہ ہونے کی وجہ سے ہم جو ہے وہ کئی جگہ پہ غلطیاں کرتے ہیں، تو ہمیں ان چیزوں کو ضرور مد نظر رکھنا چاہیے. جیسا کہ ثاقب صاحب نے بڑا ڈیٹیل سے اس چیز کو ایکسپلین کیا ہے کہ شادی کس طرح ہوگی اور کیا آگے لوازمات ہیں، اسی طرح طلاق کیا ہے، طلاق کے کیا لوازمات ہیں، اور ڈگری جو ہے وہ کورٹ سے ہونا لازمی ہے. اسٹامپ پیپر کے اوپر جو ہے وہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ وہ طلاق ہو، وہ میرج انٹیکٹ رہتی ہے. اگر آپ سیپریشن کرتے ہیں تو اس میں بھی میرج آپ کی انٹیکٹ رہتی ہے جب تک آپ کی ڈیورس کی ڈگری نہیں آتی. تو اس لیے ناظرین ہمیں بہت ضروری ہے کہ ان چیزوں کو مد نظر رکھیں اپنی عام روٹین میں بھی. تو اجازت دیجیے، آپ کا ہوسٹ زاہد نذیر ایڈوکیٹ.